अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सभी का दोस्त और आप सभी का भाई नकी हैदर। मैं आप सभी दोस्तों को एक बहुत ही बड़े मशहूर व मारूफ मुकर्रिर मौलाना कारी सालिम चतुर्वेदी साहब, जो कि हमारे बिहार में ही नहीं पूरे हिंदुस्तान में मशहूर व मारूफ है, तो कारी सालिम साहब ने आज मुफ्ती सलमान अज़हरी को जो गिरफ़्तार कर लिया गया है, तो उसी के सिलसिले में बयान फरमा रहे हैं। तो बयान हमने सुना, हमको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, तो इसलिए मैं आप सभी दोस्तों को सुनाना चाहता हूँ। और आप सभी दोस्तों को अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और अगर हमारे यूट्यूब चैनल में कोई नए हो तो नए चैनल को जाकर सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा। उनको एटीएस वालों ने पकड़ लिया। गुजरात में उनका प्रोग्राम था, ट्विटर पे देखा कि आपने अपने अशार के अंदर, आपने अपने जुमले के अंदर में कुत्तों से ताबीर की है, किसी का कुत्तों से शायद उनका नाम लिया गया है। तो उनको एटीएस वालों ने पकड़ लिया कि आप भड़का रहे हैं, आपने किसका अपमान किया है। सवाल जवाब हो रहा है। टोपी और दाढ़ी वाला था, मौलाना था, सलमान नाम था, शेरवानी थी, तो आपने पकड़कर फौरन अंदर कर दिया। वहीं पर राजा सिंह तो बहुत भोगता है, वो तो कुत्ते की तरह भोगता है, उसको नहीं पकड़ा जाता। उत्तर प्रदेश के अंदर में कई सारे ऐसे लीडर हैं जो हिंदू मुस्लिम को लड़ाने के लिए बातें करते हैं। सोशल मीडिया में सैकड़ों वीडियोस मौजूद हैं, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अनाप शनाप माइनॉरिटीज के खिलाफ गाली बकते हैं। किसी को एटीएस वालों ने पकड़ कर अंदर नहीं किया। हम लड़ते रहे आपस में। अरे नहीं, सलमान अज़हरी साहब तो देवबंदी मकतबे फिक्र का था, मानता हूँ देवबंदी ये बरेलवी मकतबे फिक्र का था, मानता हूँ कि बरेलवी देवबंदी मकतबे फिक्र अलग अलग है, लेकिन आपको टारगेट सिर्फ इसलिए किया जाता है, यू आर मुस्लिम, यू हैव टोपी एंड दाढ़ी, यू हैव पगड़ी। उसको इस बुनियाद पर अरेस्ट नहीं किया है कि तुम बरेलवी हो। मौलाना मुफ्ती अब्दुल समी को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि तुम देवबंदी हो। मौलाना कलीमुद्दीन सिद्दीकी को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि भाई आप नदवी हैं, आप देवबंदी हैं। मौलाना जर्जीज को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि भाई आप अहले हदीस के तर्जमान हैं। डॉक्टर जाकिर नायक को इसीलिए बैन नहीं किया गया कि आप अहले हदीस हैं। इसलिए टारगेट किया जाता है, यू आर मुस्लिम। अरे जब काफिर और मुशरिक आपको मुसलमान समझते हैं, तो भारत का, पूरी दुनिया का मुसलमान अपने आप को मुसलमान क्यों नहीं मानता? एक दूसरे की मदद में क्यों नहीं खड़ा होता? सवाल करना चाहिए गुजरात एटीएस से कि मुफ्ती साहब ने अगर कुत्तों से ताबीर की है तो कोई गलत नहीं की, इसलिए कि बेटियों की इज्जत को लूटते हैं। 17 बेटियों की इज्जत लूट कर उनके कंकाल मिलता है यहाँ मुजफ्फरपुर बिहार के अंदर। मासूम बच्ची जाती है पढ़ने के लिए, उनके ऊपर पेट्रोल डालकर जला दिया जाता है। तो ये कुत्ता नहीं है तो क्या है? ये कुत्तों जैसी सिफत है। अगर उन्होंने बोला है किसी को तो गलत नहीं बोला। एटीएस वालों, ईमानदार बनो, देश के मुजरिमों को पकड़ो। आपकी हथकड़ी विजय माल्या के हाथ में नहीं लगती, आपकी हथकड़ी मेहुल चोकसी के हाथ में नहीं लगती, आपकी हथकड़ी और दूसरे बाल मुकुराचार्य के हाथ में नहीं लगती जो देश के कानून और संविधान के खिलाफ बोलते। एक मौलाना, एक टोपी और दाढ़ी वाला जो सुन्नत रसूलुल्लाह का गुलाम है, जो आशिक़ रसूल है, जो अमन की बात करता है, जो सुकून की बात करता है, उनका मतलब यही था कि आज जुल्म का बाजार गर्म है। आज हर तरफ देखो तो जानवरों के बिलमुकाबिल इंसानों की कोई कीमत नहीं रह गई है। जानवरों को पूजते हैं लोग, इबादत करते हैं, और इंसानों को लोग मारते हैं तलवारों से। ये कुत्तागिरी नहीं है तो क्या है? इस हैसियत से अगर उन्होंने बोला है तो ये गलत नहीं है। दुनिया के किसी भी विद्वान से पूछ लीजिए जाकर क्या। हमारे हिंदुस्तान के अंदर हिंदू भाई, एक बात बताना चाहता हूँ, हमारे हिंदू भाई बहुत सीधे साधे, लेकिन कुछ लोग उनमें ऐसे हैं ना, वो शास्त्र को ना मानते, न शास्त्र को ना मानते, न संविधान को मानते। कैसे? जैसे भी राम लल्ला का क्या हुआ, वो क्या बोलते हैं उसको, प्राण प्रतिष्ठा। प्राण प्रतिष्ठा हुआ। प्राण प्रतिष्ठा का मतलब जब होता है जब मंदिर बनकर तैयार हो जाए, पूरा एकदम, कहीं कोई जगह वो ना हो,
اگر ادھورے مندر میں اگر پران پرتشٹھا کریں گے تو بقول شنکراچاریہ چاری شنکراچاریہ ہے اس مورتی کی پران پرتشٹھا نہیں ہو سکتی. پران پرتشٹھا کا مطلب روح کو آتما کو مورتی میں ڈالنا. پران پرتشٹھا کا یہ مطلب ہوتا. تو زندہ ہونا چاہیے. تو بابری مسجد میں رام للہ کیوں نہیں زندہ ہوئے؟ پران پرتشٹھا ہو گیا تو زندہ نہیں ہے. خیر چلیے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، باڈی میں جان کون ڈالتا ہے؟ ایشور ڈالتا ہے، اللہ ڈالتا ہے. ہمارا قرآن میں ہے حضرت آدم کو جب اللہ نے بنایا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن روحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. جب اللہ کہا جاتا ہے کہ حضرت آدم کو، قرآن میں ہے کہ اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ان کے جسم کو، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن روحِي، اور اللہ نے اپنی جان ڈالی. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن روحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. انہوں نے پھر سجدے کیے. یہ بات سمجھ میں آتی چونکہ اللہ ہے انسان کو زندہ کر سکتا ہے، انسان کو روح دے سکتا ہے اور روح نکال بھی سکتا ہے. لیکن یہاں معاملہ الٹا ہوا. یا تو خدا کے باڈی میں جان ڈالے. کون؟ مودی جی جو انسان جان ڈال دے. چلیے وہ بھی کم سے کم شنکراچاریہ تو ہونا چاہیے، پروہت تو ہونا چاہیے. نہیں، ایک مودی جی جن کو 10-15 شلوک یاد نہیں ہوگا، میرے خیال سے جن کو پوری گایتری منتر تو یاد ہی ہوگا، وہ تو سب کو یاد رہتا ہے، لیکن اور کوئی ان کو شیو منتر یاد نہیں ہوگا. اوم کرونا کرپور گورم کرونا سنسار سارم بھجگندرہارم، یہ پڑھا جاتا ہے. جن کو وہ نہیں، وہ پران پرتشٹھا کر رہے ہیں. پران پرتشٹھا کے لیے ہم لوگ اگر مسجد کی شروعات کرتے ہیں، مسجد کی ابتدا ہوتی ہے، تو پتہ ہے کیا کرتے ہیں؟ کسی اللہ کے بزرگ کو بلاتے ہیں، اللہ کے ولی کو بلاتے ہیں، نیک انسان کو بلاتے ہیں، عالم دین کو بلاتے ہیں. آئیے ہندو بھائیوں میں عالم دین کون ہے؟ ان کا جو ہوتا ہے شنکراچاریہ ہوتا ہے. پروہت جن کو بولتے ہیں وہ ہوتا ہے جو شاستر کو جانتا ہے، ایک ایک منتر کو جانتا ہے. کیسے بھائی پران پرتشٹھا ہونا چاہیے؟ یہاں تو یہ اتنے بڑے بنے کہ وہ تصویروں میں مشہور ہو رہا ہے نا، مودی جی اتنے بڑے ہیں اور لال اللہ جی کے ہاتھ پکڑ کر گھما رہے. چلو ذرا سیر کر کے آؤ. اپنے آپ کو بڑا کرنے کی کوشش کی. نہیں ہو سکتے مودی جی. آپ مریادہ پرشوتم شری رام چندر جی کے قول و فعل کے مطابق آپ کی زندگی نہیں ہو سکتی. بڑے مہان انسان مریادہ پرشوتم، ان کی تاریخ اگر بیان کی جائے تو بہت اچھی باتیں ان کی زندگی کے اندر ملتی ہے، جن کو آج نیست و نابود کر دیا. اسی لیے نہ تو اپران پرتشٹھا کے لیے ایک منتر پڑھا جاتا ہے، ہری اوم مہمانو جوترجکتا ماجس، اخیر تک ہے، مجھے پورا یاد نہیں ہوتا ہے، نہیں ہوا. لیکن میرے بھائی اور مسلمانوں، عبرت کا مقام تو ہم لوگوں کے لیے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے. تو اللہ کی مدد وہیں رکی ہوئی ہے کہ مسلمان بٹا ہوا ہے اور مسلمان پورے راستے پر چل رہا ہے. نہ نماز مسلمان پڑھتا ہے، نہ مسجدیں آباد مسلمان کرتا ہے، اور نہ کوئی لائحہ عمل ہے اپنی زندگی گزارنے کی مسلمانوں کو. طبیعت بڑی خوش ہوئی جب پتا چلا کہ 27,800 روپے یہاں کے ینگ جو یوا کلب کے نوجوانوں نے پیش کی. بڑی طبیعت کو خوشی ملی. اس ملت اور اس تقدیر کے نقشے کو اگر کوئی چینج کر سکتا ہے، اس دیش کی سسٹم کو، پورے سسٹم کو کوئی بدل سکتا ہے، اس قوم کی کوئی بھی عزت اگر دوبارہ کوئی واپس لا سکتا ہے تو وہ صرف ہمارے جوان ہیں، اگر وہ صحیح راستے پر آ جائے تو. کوئی نیا عمل نہیں ہمارے نوجوانوں کا. یہ جنوری ہے، یہ فروری ہے نا، فروری کی 14 تاریخ کی تیاری ابھی سے ہمارا جوان کر رہا ہو. ویلنٹائنس ڈے گفٹ غیر محرموں کے لیے. شریعت کے خلاف کام کرنے میں ہمارے کچھ نوجوان آگے رہتے ہیں. ظلم کے خلاف بولنا سیکھو اور اپنے اللہ جس سے راضی ہو وہ کام کرو. 24 گھنٹہ وہ کام کرو، کہیں پر ظلم ہوتا ہے تو اس کے خلاف بولو. ڈرو مت کہ نہیں جناب کرسی اقتدار پر بیٹھا ہوا ایک بڑا اہنکاری انسان ہے، کسی کی اس کو نہیں سنتا ہے، فوراً ہاتھ میں ڈال کر جیل میں ڈال دیتا ہے.
کوئی بات نہیں، ہر ہٹلر کا خاتمہ ہوتا ہے، ہر ظالم کا انت ہوتا ہے اور برے طور پر ہوتا ہے۔ فرعون سے بڑے ہیں، قارون سے زیادہ پیسہ ہے ان کے پاس، نمرود سے بڑی بادشاہت ہے پوری دنیا میں، شداد سے زیادہ طاقتور، ہٹلر سے زیادہ ان کی ہٹلر پتہ ہے ہٹلر اتنا ظالم تو تھا، جب وہ بولتا تھا تو بہت تیز بولتا تھا، نو سامنے والا جو بھی رہتا تھا ایک دم بالکل خون گرم، آؤ میدان میں لڑو۔ وہ ہٹلر پتہ موت کہاں تھی اس کی موت ہوئی تھی بیت الخلاء میں، شوچالے میں مرا تھا، اس کا سر شیٹ کے اندر تھا، جس پہ جو گندی جگہ ہوتی اس جگہ پہ تھا، وہ ہٹلر انسانوں کا قاتل۔ کبھی بھی زیادہ دن تک کرسی اقتدار پر ظالم لوگ نہیں بیٹھ سکتے۔ اسی لیے مسلمانوں، اللہ نے آپ کو بہت بہترین شریعت دے کر بھیجا ہے، ہم اپنے عمل کو درست کر لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو برا سایہ ہے، جو برا وقت ہے ابھی اس وقت ہم لوگوں کے لیے، یہ کم سے کم ٹل جائے گا آنے والے زمانے میں، لیکن ہم کو اپنا عمل سدھارنا ہوگا۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، انسانوں کے